بعد قوة. زنده باد، زنده باد، وآخر رسول الكياك جزاء. سلطان زنده، سلطان زنده، وآخر رسول الكياك جزاء. سلطان زنده، سلطان زنده، بلدك يا جاي رصاق نزيكا سرطاني كوكو كاتو همي رامي دیوار دیا جائے تو مومن یا خالد جانباز ہے یا حیدر کرار ہاں یہ ساری چیزیں کو بتایا گیا کہ اسلام امن سے پھیلا ہے اسلام اخلاق سے پھیلا ہے میں نے کہا اسلام اخلاق سے بھی پھیلا ہے اسلام میرے آقا مولا کی تلوار سے بھی پھیلا ہے اس لیے کہ جناب تلوار کی بات تو اس لیے نہیں کرتا کہ تو بولتے لہندا سے تو حضور کی تلوار کی بات اس لیے نہیں کرتا اس لیے تو اقبال نے کہا کہ کافر کی موت سے بھی لرزتا ہو جس کا دل اللہ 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 اللہ
نال وعدہ کیتا اپنے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نال وعدہ کیتا اج تو بعد پچھلی سمے نہیں کرونا اگلی سمے کرونا اج تو بعد پچھلی سمے کرو کہ جنگ نہیں لڑنی اگلی سمے لڑنی پھر اگے کی فرمایا فرمایا جدوں تک زندہ ہاں اللہ اور اس کے رسول تے دشمنوں نو مارتے رہو گے تے آپ نے تلوار لے لینا اس طرح پورا لشکر کھڑیا حضرت ابو سجانہ کس طرح سے لگا اس طرح او تو چل رہی ہے پکڑ کے پہلوانوں کی چال تو پتہ نہیں ہتھ ہتھ رکھ کے چلتے ہیں پہلوان پہلوانوں کی چال چلے اور اس طرح اکڑ کے چلے تلوار چوک کے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نو یہ چال بڑی ناپسند ہے غور کرنا میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے پکڑ کے چلنا اللہ نو یہ چال بڑی ناپسند ہے لیکن میرے دشمنوں کے سامنے پسند ہے